الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون صلوات بھیج دیں محمد اللہ خدا اندے عالم قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے کہ یقیناً تمہارا ولی اللہ ہے اور اس کا رسول ہے اور وہ صاحبان ایمان ہیں جو نماز کو قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ کو ادا کرتے ہیں جبکہ وہ رکوع کر رہے ہوتے ہیں. عزیزان گرامی، میں نے کل آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ یہ آیہ مبارکہ جو ہمارے یہاں آیہ ولایت کے نام سے مشہور ہے، کائنات علی بن ابی طالب کی شان، اور کل جو شروع ہوئی کہ علی ایک معجزہ ہیں کہ جیسا بشر کسی کے ماتھے پر یا کلے پر ایک کالا دھبا لگا ہو میں دیکھ لوں گا، لیکن میرے ماتھے یا کلے پر لگا ہو نہیں دیکھ پاؤں گا. تو آدمی اپنا چہرہ نہیں دیکھ سکتا، باقی دنیا بھر کا چہرہ دیکھ لے گا. جب ہم مہینہ بھر تھے تو جب ہم چھ مہینے کے تھے تو کیسے تھے، سال بھر کے تھے تو ہماری حرکتیں کیا تھیں، دو برس کیا ترکیب تھی. علی کا بچپن عام بچوں سے الگ تھا. صلوات بھیجتے ہیں محمد والا. بچپن جو ہے وہ عام بچوں کے بچپن سے الگ تھا، اس لیے کہ ہر آدمی کا تذکرہ وہاں سے شروع ہوتا ہے جہاں سے دنیا میں وہ کوئی کارنامہ انجام دیتا ہے. علی کا تذکرہ وہاں سے شروع ہوا جس دن سے علی پیدا ہوئے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دنیا میں ہر ایک اپنے گھر میں پیدا ہوتا ہے، لہذا کوئی تذکرے کے قابل بات ہی نہیں ہے. علی خدا کے گھر میں پیدا. صلوات بھیجتے ہیں محمد. اور عزیزان گرامی، یہ بات کہ مولا علی کعبے میں پیدا ہوئے، یہ کوئی عقیدت مندی کی بات نہیں ہے، یہ تاریخ میں لکھی ہوئی بات ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ واقعہ کوئی 5-6 ہزار برس پرانا نہیں ہے کہ تاریخ سو رہی ہو.
یہ 1400 برس پہلے کا واقعہ ہے. اسلام کے سارے معاملے جہاں ریکارڈڈ ہیں وہیں علی کا کعبے میں پیدا ہونا بھی ریکارڈڈ ہے, اس لیے کہ وہ لوگ موجود تھے سب جب اسلام آیا. کوئی بہت پرانا قصہ نہیں ہے کہ ان کا کی کہانی ہے, افسانہ ہے. یہ رام جنم بھومی ٹائپ معاملہ نہیں ہے کہ 5 لاکھ برس پہلے کا ہے کہ 10 لاکھ برس پہلے کا ہے. یہ 1400 برس پرانا قصہ ہے, اور 1400 برس پرانا قصہ جو ہے وہ تاریخ کی زندگی میں 14 دن ہے. تاریخ کی عمر کے حساب سے 1400 برس جو ہیں وہ 14 دن ہیں. اور میم ولادت ہوئی کعبے میں, اور کعبے میں ولادت ہو جانا بھی عزیزان گرامی کوئی تعجب کی بات اس لیے نہیں ہے. دیکھیے منزل جو ہے وہ عجیب و غریب ہے کہ بھائی اکثر اخباروں میں آتا ہے, آپ نے بھی پڑھا ہوگا میں نے بھی پڑھا ہے, کسی خاتون کے یہاں پلین میں ولادت ہوئی. ابھی چند برس پہلے کی بات ہے, میں نے اخبار میں پڑھا تھا, ہو سکتا ہے آپ نے بھی اخبار پڑھا. ٹرین میں اکثر ولادت کے واقعات ہوئے ہیں, لمبی مسافت کی ٹرینیں چلتی ہیں, 2-2 گھنٹے اسٹاپیج نہیں ہوتا ہے, یہ وہ چلی. تو کوئی بی بی کعبے کے اندر گئی اور اتفاق سے اسی وقت ولادت ہو گئی, تو کوئی حیرانی کی بات اور تعجب کی بات نہیں ہے. شاید اسی لیے اللہ نے یہ انتظام کیا تھا, اس لیے کہ لوگوں کو نہ معلوم ہو, مگر مشیت کو معلوم تھا کہ علی کی تاریخ پر کون سا زمانہ گزرنے والا ہے, لہذا دروازہ بند رہا, دیوار میں در بنا. دروازہ بند رہا, دیوار میں در بنا, تاکہ کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ ایک اتفاق تھا, وہ آئیں دعا مانگنے اندر گئی ہوں گی, بس اسی وقت ولادت ہو گئی. یہ کون سی خاص بات ہے؟ ہم نے فلاں اخبار میں نہیں پڑھا کہ خاتون کیا پلین میں ولادت ہو گئی, ایک خاتون کیا وہاں ٹرین میں ولادت ہو گئی, وہ کسی فنکشن میں گئی تھی وہاں ولادت ہو گئی. یہ بات نہیں ہے. دیوار نے شک ہو کے راستہ دیا, اور یہ دیوار کعبہ جو ہے, جو لوگ حج کو جا چکے ہیں, جو علی کے چاہنے والے ہیں, وہ اس دیوار کو بار بار جا کے دیکھتے ہیں اور جا کے چومتے ہیں. یہ سارے حاجی جو لوگ ہر شرف حج سے مشرف ہو چکے ہیں, یہ ان کا خاص انداز ہے کہ جب وہ جاتے ہیں خانہ کعبہ میں اور پشت کعبہ وہ پہنچتے ہیں تو خاص طور سے اس دیوار کی زیارت کرتے ہیں, خاص طور سے اس کو مس کرتے ہیں, خاص طور سے اس کو بوسہ دیتے ہیں. تو کیا دیوار کعبہ آج بھی چیلنج بنی کھڑی ہے کہ جس کا دل چاہے پیدا ہو جائے, بشرطے کہ دیوار راستہ دے, صلوات بھیج دیں. محمد گرامی, یہی سے ایک مسئلہ اور بھی ثابت ہو گیا اور واضح ہو گیا کہ علی اس شخصیت کا نام ہے جس نے کبھی کسی فضیلت کو حاصل کرنے کی تمنا نہ کی, بلکہ فضیلتیں خود علی کو تلاش کرتی بھی گھر تک آئیں. یہ عجیب و غریب ذات ہے خدا کی قسم, کہ جو خود نہیں گئے کبھی مانگنے کہ یہ دے دو, فضیلتیں تلاش کرتی بھی گھر تک آئیں.
خیبر کا عالم لینے نہیں گئے. کوئی بیجا بات نہیں تھی, علم اسلام تھا اور مذہب پر وقت پڑا تھا, اگر لینے چلے جاتے تو کوئی اعتراض کی بات نہیں تھی. دیکھیے کوئی اعتراض کی بات یا کوئی بری بات نہیں ہے اگر آدمی لینے چلا جائے کہ یا رسول اللہ آج مجھے موقع دے دیجئے, کیا تو اللہ میرے ہاتھوں کو فتح نصیب کر دے. پھر اتنے بڑے بہادر تھے اور بہادری آزمائی بھی تھی تین لڑائیوں کی, بدر, احد, خندق, تین لڑائیوں میں جس کی بہادری آزما لی گئی ہو, تو اب اگر چوتھے موقع کے اوپر وہ آن کے یہ کہے کہ یا رسول اللہ مجھے بھی چانس دیجیے آج, شاید یہ کام میرے ہاتھوں ہو جائے, تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے یا کوئی ایسی بات کہ تعجب کی بات ہو. اس میں تعجب کون سا ہے؟ یا اگر علم لشکر اسلام مانگ رہے ہیں تو خدمت اسلام کے لیے مانگ رہے ہیں, کوئی اپنے ذاتی فائدے کے لیے نہیں مانگ رہے ہیں. لیکن عجب خدا کی قسم ذات ہے کہ علم مانگنے نہیں گئے, ناد علی پڑھ کے بلائے گئے. تو ناد علی پڑھ کے بلائے گئے تو مطلب تو یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ علم خود تڑپ رہا تھا علی تک جانے کے لیے کہ کسی طرح علی کے ہاتھوں میں پہنچ جاؤں تو میری کامیابی ہے. اگر کوئی آدمی جنت کی تمنا کرے تو کیا برا ہے, بہترین تمنا ہے. ہر آدمی دعا مانگتا ہے یا اللہ جنت نصیب کر, یا اللہ عذاب جہنم سے بچا, تو یہ تو کوئی بری بات نہیں ہے کہ صاحب کہیے ارے صاحب وہ جنت کی تمنا کر رہے, تو جنت کی تمنا نہ کرے تو کیا جہنم کی تمنا کریں؟ تو جنت کی تمنا کرنا کوئی بری بات نہیں ہے. اگر علی بھی جنت کی دعائیں مانگیں تو کوئی مضائقے کی بات نہیں ہے, مگر اب اس کو کیا کیا جائے کہ آرزو جنت میں اگر بعد افطار مسکین و یتیم و اسیر کے گھر روٹیاں پہنچا دیں تو اعتراض کی بات نہیں ہے, لیکن ایسا لگتا ہے کہ جنت خود علی کے لیے تڑپ رہی ہے, ملائکہ کو مسکین و یتیم و اسیر کے روپ میں بھیج کے روٹیاں دروازے سے منگوائی جا رہی ہیں. تو تمنا آیا دروازے تک آیا, یتیم و اسیر دروازے تک آئے, علم ناد علی پڑھ کے بلائے گئے اور دیا گیا. اسی طرح ولایت, اتنا بڑا عہدہ ہے ولایت, اللہ اکبر, ولایت کتنا بڑا عہدہ ہے, تو اگر اتنے بڑے عہدے کے لیے علی تمنا کریں تو کوئی مضائقے کی بات نہیں ہے. لیکن جا کے سائل کو انگوٹھی نہیں دی, حالت نماز میں اتار لے گیا ہاتھ سے, اس کا مطلب یہ ہے کہ ولایت کی آرزو علی کو نہیں تھی, علی کی آرزو ولایت کو تھی. تو عزیزان گرامی یہ تمہید میں نے اس لیے بیان کی کہ یہ بات واضح ہو جائے کہ علی کی آرزو کعبہ تھی کہ کعبے کی آرزو علی تھے, کس کو کس کی تمنا تھی. کعبہ چاہتا تھا کہ علی پیدا ہو یا علی چاہتے تھے کہ کعبے میں ولادت ہو. اگر علم مانگنے جاتے تو علی کی تمنا علم تھا, بلائے گئے تو علم کی تمنا علی بنے. اگر مسکین و یتیم و اسیر کے دروازے پر روٹیاں دینے جاتے تو علی کی تمنا جنت ہوتی, دروازے سے بھیک مانگ کے لے گئے تو جنت کی تمنا علی بنے. اگر سائل کو انگوٹھی دینے جاتے تو ولایت کی تمنا علی کو تھی, اگر ہاتھ سے اتار کے لے گیا تو علی کی تمنا ولایت کو تھی. اب کعبے کی تمنا علی کو ہے کہ علی کی تمنا کعبے کو ہے, یہ مسئلہ پیچیدہ ہے, اس لیے کہ عمارت کہیں جائے گی نہیں, جس کو آنا ہو یہیں تک آئے. کوئی آئے, عالم آئے, جاہل آئے, بادشاہ آئے, غریب آئے, بڑے سے بڑا آئے, صدر آئے کہیں کہاں, وزیر اعظم آئے کہیں کہاں, کوئی عالم دورہ آ جائیں, اگر اس مسجد میں آنا ہے تو ان کو یہیں آنا پڑے گا, ایک انچ بھی مسجد اپنی جگہ سے نہیں کھسکے گی. اس لیے کہ یہ عمارت ہے, یہ عمارت جو ہے یہ ایک انچ بھی کسی کے لیے کھسکے گی نہیں, یہ جہاں پائے وہیں پر رہے گی. جس کو آنا ہے یہاں نماز پڑھنے وہ آئے, تو کعبہ تو ہٹے گا نہیں اپنی جگہ سے.
جس کو آنا ہے کعبے تک آئے. اب علی کی آرزو کعبہ ہے کہ کعبے کی آرزو علی ہے؟ اس کو یوں سمجھئے کہ اگر دروازے سے جائیں تو علی کی آرزو کعبہ ہے، اگر دیوار راستہ دے سلامات بھیج دیں محمد وار. یہ بچپن ہے، اور اس کے بعد جب کعبے سے نکلتے ہیں، کعبہ ہے اللہ کا گھر، وہاں سے نکلے تو فوراً ہی رسول کی گود میں آئے. یہ کیسا بچپن ہے خدا کی قسم، کہ کبھی کعبہ گود پھیلائے ہے، کبھی رسول گود پھیلائے. رسول کی گود میں آئے، رسول نے گود میں لیا، انہوں نے ان کو دیکھ کے مسکرائے، یہ ان کو دیکھ کے مسکرائے، ایسے دیکھ کے مسکرائے جیسے دو بچھڑے ملے ہوں. تو انہوں نے کہا کہ تم نے مجھے اپنی نظر سے محسوس کیا، میں نے تمہیں اپنے علم سے محسوس کیا. اے یا رسول اللہ، انشاءاللہ یہ بھائی آپ کا بڑا عالم ہوگا، فاضل ہوگا، مگر پیدا ہوئے بچے سے علم کا تعلق کیا؟ بڑا ہونے دیجئے، سمجھدار ہونے دیجئے، بسم اللہ ہونے دیجئے، تعلیم کا آغاز ہونے دیجئے، انشاءاللہ آگے علم بھی ہوگا. لیکن جیسے ہی بچہ پیدا ہو، اس بچے سے علم کا تعلق کیا؟ لیکن انہوں نے ہاتھوں پر لیتے ہی کہا کہ تم نے مجھے اپنی نگاہ سے محسوس کیا، میں نے تمہیں اپنے علم سے محسوس کیا. اور جیسے ہی انہوں نے کہا میں نے تمہیں اپنے علم سے محسوس کیا، ویسے ہی انہوں نے بولنا شروع کر دیا. اور بولنا شروع کیا تو ان کا کچھ پڑھوں، کچھ پڑھوں، کچھ سناؤں. کہا ہاں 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 سناؤ. پہلے میں یہ سمجھتا تھا، بہت دنوں میرے دماغ میں یہ خیال رہا کہ سورہ الحمد پڑھا ہوگا پہلے، لیکن قرآن میں وہی سب سے پہلے لکھا ہی ہوا ہے، تو ہماری سمجھ میں بھی یہی آتا تھا. اچھی خاصی عمر آ گئی تھی، جوانی تھی، اس وقت تک یہی دماغ میں تھا کہ سورہ الحمد پڑھا ہوگا. لیکن بعد میں پڑھتے پڑھتے کتاب میں یہ بات نظر پڑی تو معلوم ہوا کہ کون سا سورہ پہلے پڑھا تھا. اگر وہ کتاب ہماری نظر سے نہ گزرتی تو ہمیں یہی امپریشن رہتا بغیر پڑھے ہوئے کہ بھئی جب قرآن پڑھا تو سورہ الحمد پہلے پڑھا ہوگا، لیکن وہی سب سے پہلے لکھا. مگر سورہ الحمد نہیں پڑھا، انہوں نے رسول کی گود میں آنے کے بعد جب کہا کچھ پڑھوں تو انہوں نے کہا پڑھو. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کہنے کے بعد جو پہلی آیت پڑھی وہ سورہ مومنون کی آیت تھی. ابھی امیر المومنین بھی تو ہے نا، یہ بھی تو سمجھ لیجئے، امیر المومنین کے رشتے سے دیکھیے. تو اگر سورہ مومنون پڑھ رہے ہیں تو کیا پریشانی ہے بھائی؟ امیر کو مومنوں کی فکر نہ ہوگی تو کس کو ہوگی؟ تو سب سے پہلی آیت جو پڑھی وہ یہ تھی بسم اللہ کے بعد، کہ قد افلح المومنون، جس کا اردو میں ترجمہ یہ ہے کہ مومنین نجات پا گئے. اور جیسے ہی ان کی زبان سے نکلا قد افلح المومنون، رسول رحمت کو محبت کا اتنا جوش آیا کہ بڑھ کے دہن چوم لیا، کہا کیوں نہ نجات پائیں جب تمہارا جیسا امیر مل جائے. صلوات بھیج دیں محمد. اگر اس واقعے کو مخالفت و عداوت کی نظر سے نہ دیکھا جائے
اور اس واقعے کی انالیسس کی جائے اور اس کا تجزیہ کیا جائے تو بہتیرے اعتراضات کا جواب مل جاتا ہے. دیکھیں غور کیجئے گا اس مسئلے کو, بہتیرے اعتراضات کا جواب مل جاتا ہے. ایک تو یہ کہ علم رسول وہ ہے کہ جو دنیا والوں کی سمجھ سے باہر ہے. مولا علی پیدا ہوئے ہیں سن 30 الفیل میں اور رسول نے اعلان رسالت کیا ہے سن 40 الفیل میں. یعنی رسول کے اعلان رسالت سے 10 پہلے مولا علی پیدا ہوئے تھے. یہ سب ہسٹوریکل کیلکولیشن ہے, سب کتابوں میں یہی لکھا ہے. 30 میں مولا علی کی ولادت ہوئی, 40 میں رسول نے اعلان رسالت کیا. رسالت کے اعلان سے 10 پہلے مولا علی پیدا ہوئے ہیں. وہ لوگ جو علم رسالت کو وہاں سے جوڑتے ہیں کہ جبرائیل نے آ کے کہا کہ پڑھو اور انہوں نے کہا کہ مجھے تو پڑھنا آتا نہیں, اور پھر انہوں نے پڑھایا, تو یہ سب معاملے اگر صحیح بھی ہوں, ہم تو نہیں مانتے اس کو صحیح, اس لیے کہ مسلمانوں میں علمی اسٹینڈرڈ کا فرق ہے. بہتیری جگہ جبرائیل استاد رسول ہیں, ہمارے یہاں جبرائیل شاگرد علی ہیں. یہ تو اپنے اپنے نظریہ کی بات ہے, اس میں کوئی بگڑنے وگڑنے کی بات نہیں ہے, مگر یہ کہ یہ ہے. لیکن یہ کہ اگر یہ بات صحیح بھی ہے, ہمیں کوئی اس میں جھگڑا اگڑا کیا کسی, تو جو کچھ بھی یہ شرح صدر کے واقعات ہیں اور جبرائیل کے آنے کے واقعات ہیں اور پڑھو پڑھنا نہیں آتا, یہ جو کچھ بھی ہے سن 40 کا ہے, سن 40 ہے. ساری ہجری کا لفظ میرے منہ سے غلط نکل گیا, سن 40 یہ جو کچھ بھی ہے یہ سن 40 کا ہے. اور مولا علی کی ولادت ہوئی ہے سن 30 میں, یہ اس سے 10 پہلے کا واقعہ ہے. تو 10 پہلے رسول کے پاس کوئی ایسا علم تھا کہ اگر پیدا ہوئے بچے سے کہہ دیا کہ میں نے تمہیں اپنے علم سے مخصوص کیا تو وہ بولنے لگا. رسول کے پاس اعلان رسالت سے 10 پہلے کوئی ایسا اللہ کا دیا ہوا علم تھا کہ اگر پیدا ہوئے بچے سے کہہ دیا کہ میں نے تمہیں اپنے علم سے محسوس کیا تو وہ بولنے لگا اور باتیں کرنے لگا. اب وہ علم کون سا تھا؟ اور طلب بات ہے, وہ علم کون سا تھا؟ تو بچہ جو بولے وہی علم تھا. سوال یہ ہے کہ بچہ جو بولے وہی علم تھا, اس لیے کہ بچے کو جو پڑھائیے گا وہی تو بولے گا, جو آپ نے پڑھایا نہیں تو بولے گا کیا؟ تو انہوں نے کہا تم نے مجھے اپنی نظر سے محسوس کیا, میں نے تمہیں اپنے علم سے محسوس کیا. تو پیدا ہوا بچہ بولنے لگا, کہ تو پھر کچھ پڑھوں؟ کہاں پڑھو, اس نے قرآن پڑھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول کے سینے میں قرآن کا علم تھا. اب جو لوگ کہتے ہیں کہ ایک ایک آیت رسول کو جبرائیل پڑھاتے تھے اور رسول سناتے تھے, یہ تصور نہیں ہے کہ کل تک رسول کو نہیں معلوم تھا آج یہ آیت آئی, کل تک نہیں معلوم تھا آج یہ آیت آئی. تو پھر آیتیں آئیں کیوں؟ پھر جبرائیل نے زحمت ہی کیوں کی؟
جبرائیل نے زحمت ہی کیوں کی بھائی؟ آیتیں آئیں کیوں؟ سارا علم قرآن کا وہ لیے ہوئے آئے تھے، وہ ٹائم ٹو ٹائم جیسا موقع ہوتا ویسے اپنے آیتیں سناتے رہتے. اب سن لیجیے، ہم ایک صاحب نے ہمارے نام ایک بہت بڑا اماؤنٹ ٹرانسفر کیا ہم کو امین سمجھ کے کہ یہ اطہر صاحب یہ اتنی رقم ہے یہ ہم آپ کے ٹرانسفر کرتے ہیں آپ کے پاس، جیسے جیسے ہم کہیں ویسے ویسے بانٹتے جائیے گا. تو اماؤنٹ تو آ گیا نا میرے اکاؤنٹ میں سب. اب جب آپ کو بٹوانا ہوا تو جیسے جیسے آپ کی سلپ آتی گئی میں بانٹتا گیا. رسول کو اللہ نے عالم انوار میں قرآن کا پورا علم ٹرانسفر کر دیا کہ ہدایت کے لیے یہ لے کے جاؤ. اب جبرائیل جو آتے ہیں وہ ٹائم ٹو ٹائم اللہ کی مرضی لے کے اس وقت یہ آیت سنا دیجئے، اس وقت یہ آیت سنا دیجئے، اس وقت یہ آیت سنا دیجئے، اس وقت یہ آیت صلوات بھیجتے ہیں محمد. یہ ہے مسئلہ عزیزان گرامی. اب قرآن میں علم کتنا ہے تو اس کی کوئی تھا نہیں ہے. لا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین، کوئی خشک و تر ایسا نہیں ہے جو کتاب مبین میں نہ ہو. اب سمجھ میں آیا کہ رسول نے مکے میں پڑھا کیوں نہیں. اس لیے کہ مکے میں کوئی ایسا استاد تھا ہی نہیں جو ہر خشک و تر کی تعلیم دے دے. جو سبجیکٹ یا جو علم بمبئی میں پڑھایا نہیں جاتا وہ آدمی بمبئی میں پڑھے گا کہاں سے؟ پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو چیز بمبئی میں پڑھائی جاتی ہے یہاں کے کالجز میں یونیورسٹیز میں، وہی سبجیکٹ تو آدمی بمبئی میں پڑھ سکتا ہے. جو سبجیکٹ بمبئی میں پڑھایا ہی نہیں جاتا، کسی کالج یا یونیورسٹی میں نہیں ہے، صرف اس کی تعلیم فرض کیجئے لندن میں ہوتی ہے، تو بمبئی میں کہاں سے پڑھ لے گا لڑکا جس کی تعلیم بمبئی میں نہیں ہوتی؟ تو جب دنیا میں مکہ یا دنیا میں کہیں کوئی ایسی یونیورسٹی رسول کے زمانے میں نہیں تھی کہ جس میں ہر خشک و تر کی تعلیم دی جاتی ہو، تو اس دنیا میں حضور پڑھتے کیسے؟ لہذا جہاں تعلیم ہوتی تھی وہیں سے پڑھ کے آئے تھے. شاید اسی لیے جس کو کل علم دے دیا تھا اس نے ممبر پہ بیٹھ کے کہہ دیا سلونی، جو چاہے پوچھ لو. اما تو جب تم میں پوچھنے کی لیاقت نہیں ہے تو پڑھانے کی لیاقت کہاں سے ہو؟ صلوات بھیجتے ہیں محمد. پوچھتا تو شاگرد ہے، پوچھنا شاگرد کا کام ہے اور پڑھانا استاد کا کام ہے. تو استاد کا کام پڑھانا جو ہے وہ مشکل ہے، اور پوچھ لینا کیا مشکل ہے بھائی؟ اس کے کیا معنی بتا دیجئے، کوئی مشکل کام ہی نہیں ہے. وہاں لیاقت کی اتنی کمی ہے کہ علی کہہ رہے ہیں پوچھ لو، کسی میں پوچھنے کی لیاقت نہیں ہے تو پڑھائے گا کون؟ آپ مجھے اتنا بتا دیجئے. اب دنیا میں خدا کی قسم یہ علی کا بچپن ہے، یہ بچپن آغوش رسول میں کٹ رہا ہے، رسول کی گود میں ہے. ایک روایت علی کے بچپن کے سلسلے کی جھوٹی ہے، گڑھی گئی.
بنی امیہ نے روایتیں گڑھی ہیں اور بنی امیہ کے عشرت قدوں میں روایتیں گڑھی گئی ہیں اہل بیت کے خلاف. اور ایسی بہت سی روایتیں وہ ہیں جو ہمارے یہاں بہت سے ناسمجھ لوگوں نے ہماری اپنی کتابوں میں بھی لکھ دی ہیں, جن روایتوں میں جال بنائے گئے ہیں اور فریب بنائے گئے ہیں وہ ہماری کتابوں میں بھی آ گئی ہیں. اور کیا ہم نے, لیکن وہ روایتیں جب درایت کی کسوٹی پہ آتی ہیں, جب تحقیق کی کسوٹی پہ آتی ہیں تو ان کا نقلی ہونا ثابت ہو جاتا ہے. اور کیا ہم نے, من جملہ ان کے علی کے بچپن کے سلسلے کی ایک روایت یہ ہے کہ علی بہت چھوٹے سے تھے جب مکے میں قحط پڑا, اور ابو طالب بہت غریب آدمی تھے, ان کے یہاں پیسے کی بڑی تنگی رہتی تھی. یہ محض ابو طالب کی اہمیت کو کم کرنے کے لیے بنی امیہ نے یہ روایت گڑھوائی, اور بنی امیہ کے لمبے لمبے دسترخوانوں پر مال حرام کھا کے لوگوں نے یہ روایتیں گڑھی. تو یہ روایت گڑھی گئی کہ ابو طالب بہت غریب آدمی تھے اور ان کو بہت پیسے کوڑی کی تنگی رہتی تھی, تو جب قحط پڑ گیا تو اور ایک تو یوں ہی غریب تھے اور پریشان رہتے تھے, جب قحط پڑ گیا تو اور زیادہ مصیبت میں آ گئے. تو خاندان والوں نے یہ سوچا کہ بھائی ابو طالب بڑی مصیبت میں ہے, تو یہ طے ہوا کہ ابو طالب کے بچے بانٹ لو. ہاں مجھے انصاف سے بتائیے, خاندان نے رسول اور بنی ہاشم کی اس سے بڑھ کے توہین کیا ہوگی کہ اتنا ذلیل طریقہ کسی کی مدد کا اختیار کیا جائے تو اس کے بچے بٹوائے جائیں. اگر ہم بھی کسی کی مدد کرتے ہیں تو اس طرح کرتے ہیں کہ ہاتھ کی ہاتھ کو خبر نہ ہو. اس طرح تو دنیا میں ہم نے کہیں مدد کرتے نہیں دیکھا ہے کسی کے بچے بٹ رہے ہوں بوجھ ہلکا کرنے کے لیے. اور یہ معاملہ اگر یوں ہے کہ بچے بٹ رہے ہوں تو عزیزان گرامی فطرت یہ کہتی ہے کہ جو چھوٹا بچہ ہے وہ ماں باپ کے پاس رہے. یہ معاملہ سمجھیے گا, جو چھوٹا بچہ ہے وہ ماں باپ کے پاس رہے گا, اس لیے کہ چھوٹے بچے ماں باپ سے مانوس ہوتے ہیں زیادہ, اور جو بڑے بچے ہیں ان کو آپ لے جائیے, آپ لے جائیے, آپ لے جائیے. یہاں جو روایت گڑھی گئی اس کے اندر جو جال بنانا تھا تاکہ آپ کی کتابوں میں بھی آ جائے, اس میں یہ ہوا کہ چنانچہ طالب کو تو حمزہ لے گئے کہ میں پالوں گا, اور جعفر کو عباس لے گئے, یہ رسول کے چچا تھے دونوں, حضرت حمزہ بھی اور حضرت عباس بھی, جعفر کو عباس لے گئے. اور عقیل سے ابو طالب بہت محبت کرتے تھے لہذا عقیل ابو طالب کے پاس رہے, اور علی کو رسول اللہ لے گئے. یہ ہے جال. محض اس جال کے چکر میں پھنس کے آپ کے لوگوں نے بھی یہ روایت لکھ دی ہے کہ علی کو رسول اللہ لے گئے پالنے کے لیے. چاہیے یہ تھا کہ چھوٹا بچہ ماں باپ کے پاس رہے, ارے بھائی عقیل کو رسول اللہ لے جاتے, کہیں لے کے کہیں دوسرے شہر میں تھوڑی جا رہے تھے, وہ ایک ہی کمپاؤنڈ تھا جس کے اندر سارے بنی ہاشم رہتے تھے, آج بھی وہ ٹھکانہ موجود ہے مکے میں جا کے دیکھ لیجئے. ابھی تو یہاں نہ سوئے وہاں سو رہے, اس گھر میں نہ رہے دیوار بیچ رہ لیے, اس کے اندر کہیں غائب تھوڑی ہوئے جا رہے تھے. لیکن یہ جال بنایا گیا, اس جال میں پھنس کے ہمارے بھی بعض نہ سمجھ لوگوں نے لکھ دیا کہ علی کو رسول اللہ لے گئے اور بچپن سے علی کو رسول اللہ نے پالا. اب سنیے یہ روایت صحیح کیوں نہیں ہے, جھوٹ کیوں ہے, اس کی وجہ ہے. ایک تو ابو طالب کی حیثیت کا تعلق جہاں تک ہے اس سے الگ بحث ہے, وہ میں اس وقت بحث چھیڑنے والا نہیں ہوں, لیکن تاریخ لکھتی ہے کہ طالب میں اور علی میں 30 برس کا فرق تھا. طالب
طالب علی سے 30 برس بڑے تھے، تو جس وقت علی کی عمر 5 برس کی تھی تو طالب کی عمر 35 برس کی تھی، اور رسول اللہ کی بھی عمر 35 برس کی تھی، اور حمزہ کی بھی عمر 35 برس کی تھی۔ یہ عجب تماشا ہے کہ 35 برس کے بھتیجے کو 35 برس کا چچا پالنے کے لیے لے گیا۔ برس کا بھتیجا گھر میں بھوکا بیٹھا رو رہا تھا، 35 برس کا چچا آن کے انگلی پکڑ کے لے گیا، آؤ بیٹے ہم تمہیں کھانا کھلائیں گے۔ عزیزوں، ایسی بہتری روایتیں ہیں تو یہ جگہ جگہ، چونکہ اسلام میدان جنگ رہا ہے لہذا اپنے علاقے میں بھی بے کھٹکے نہ چلا کیجیے، مائنس بچھی ہوتی ہیں، سمجھ بوجھ کے پیر رکھا کیجیے۔ تو بچپن رسول کی آغوش میں کٹا، فقر و فاقے کی وجہ سے نہیں، وہ رسول و علی کے درمیان ایک انسیت تھی جس کی بنیاد کے اوپر رسول لے، اور اس انسیت سے ابو طالب بھی واقف تھے اور رسول بھی واقف تھے، نہ ان سے یہ بات پوشیدہ تھی نہ ان سے یہ بات پوشیدہ تھی۔ بس اب ایک بات آ جاؤ اور پھر کل بات آگے بڑھے گی، کہ تمام تاریخیں بالاتفاق لکھتی ہیں کہ اعلان رسالت سے چند برس پہلے سے رسول اللہ مکے کے اطراف میں پہاڑیوں میں جو کیوز ہیں اور جو غار ہیں ان میں چلے جایا کرتے تھے، اور وہاں غور و فکر اور عبادت میں بہت بسر کیا کرتے تھے، جس میں غار حرا جو ہے تو کافی مشہور جگہ ہے، جو مکے ہی میں ہے، لوگ جاتے ہیں آج بھی اس کی زیارت کرنے جاتے ہیں، حجاج کرام جو تشریف لے جاتے ہیں وہ جا کے زیارت کرتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ 3-4 دن وہاں رسول اللہ رہتے تھے، اور بی بی خدیجہ وہاں کھانا پہنچواتی تھیں اور ضروریات زندگی کا سامان وہاں پہنچایا جاتا تھا سرور کائنات کو، اور آپ کا وہاں قیام رہتا تھا، اور اس پورے قیام کے دوران علی آپ کے ساتھ رہتے تھے۔ یہ تمام لوگوں نے لکھ دیا، اپنوں پرایوں سب نے لکھ دیا کہ علی ساتھ رہتے تھے۔ یہ سب دیکھیے علی کا بچپن ہے جو میں آج آپ کو سنا رہا ہوں۔ اب اس کو ذرا غور کیجئے اس مسئلے کو، کہ یہ تاریخ کا بالاتفاق فیصلہ ہے کہ رسول اللہ اعلان رسالت سے پہلے جب غار حرا وغیرہ میں تشریف لے جاتے تھے تو مولا علی آپ کے ہمراہ جاتے تھے، اور جو دن رسول رہتے تھے وہ دن علی بھی وہاں۔ اب آئیے اس مسئلے پہ بھی غور کیجئے، بچہ آدمی کے لیے بڑی نعمت ہے، اور بچہ آدمی کا دل بہلانے کے واسطے بہترین ذریعہ ہے، بچہ آپ کے ٹینشن کو دور کرنے کے لیے، آپ کا غم غلط کرنے کے لیے، آپ کی دماغی تھکن اتارنے کے لیے، آپ زندگی کے مسائل سے الجھے میں ہوں تو آپ کی فکر کو ڈائیورٹ کر کے آپ کے دماغ کو ریلیف پہنچانے کے لیے ایک بہترین ذریعہ ہے۔ جہاں آپ نے اس کو گود میں بٹھایا، جہاں آپ نے اس سے باتیں شروع کیں، جہاں آپ اس کی طرح متوجہ ہوئے، دنیا بھر کے غم، دنیا بھر کی فکریں، دنیا بھر کے اندوہ، دنیا بھر کی پریشانیاں سب دور ہو گئیں۔ لیکن یہی بچہ جب غور و فکر کا کوئی کام کر رہا ہو آدمی تو ایک مصیبت ہے۔ یا عبادت کر رہا ہو تو پریشانی کا سبب ہے،
ماشاءاللہ ہر گھر میں بچے ہیں اور آپ کو اس کا تجربہ ہے, ہم کو بھی تجربہ ہے, ہر آدمی کا تجربہ ہے. نماز پڑھنا دشوار ہے چھوٹے بچوں کی موجودگی میں, فوراً سجدے کا لے کے بھاگ رہے ہیں, نظر بچی نہیں کہ سجدے کا سب سے پہلے ہاتھ. اب بتائیے, اب وہ بھی موقع ملا تو منہ میں بھی رکھ کے لے رہے ہیں. یہ میں اپنی اوپر کی گزری بھی نہیں کہہ رہا ہوں, سینکڑوں یہاں ایسے بیٹھے ہوئے ہیں جن پر یہ گزر رہی ہے. لکھنے بیٹھے قلم پہ ہاتھ مارے دے رہے ہیں, کاغذ کیچے لے رہے ہیں, اور بڑے ہوئے اپنے ان کی بھولی باتیں چل رہی ہیں, ہمارا دماغ الجھ رہا ہے, ہمیں سوچنا ہے کہ ہمیں تقریر کرنا ہے شام کو مغل مسجد میں, ہم کیا پڑھیں گے, وہاں ان کے دوسرے فلسفے چھڑے ہوئے ہیں. اب بتائیے وہ ان کو کون سمجھائے. تو ایسے موقع پہ کہتے ہیں بیٹے ذرا اس کو لے جاؤ یہاں سے, اس وقت ہم دوسرے کاموں میں الجھے ہوئے ہیں, اس وقت اس کو یہاں سے لے جاؤ. تو جس وقت آدمی ریلیکس موڈ میں ہوتا ہے اس وقت بچہ بہترین چیز ہے, لیکن جس وقت آپ عبادت کر رہے ہوں یا کوئی فکری کام کر رہے ہوں اس وقت بچہ جو ہے وہ پریشان کن ہے. لوگ کہتے ہیں علی بچپن میں رسول کے ساتھ رہتے تھے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بچہ تو ایسے موقعوں پر دور ہٹایا جاتا ہے, یہ کیسا بچہ تھا جو اس عالم غور و فکر و مراقبے میں رسول کے ساتھ رہے. صلوات بھیج دیں محمد و آل. اور فضیلت بچپن کی جو سارے مسلمان بالاتفاق مانتے ہیں وہ یہ ہے کہ انہوں نے بچپن میں بھی کبھی کسی بت کو سجدہ نہیں کیا. سارے علماء اسلام نے لکھا ہے بلا تفریق مذہب کہ حضرت علی نے بچپن میں کسی بت کو سجدہ نہیں کیا. اسی لیے ان کو کرم اللہ وجہ کہتے ہیں کہ اللہ نے ان کے چہروں کو پاکیزہ رکھا, مکرم رکھا, یعنی ان کے چہرے پر نجاست نہیں لگی شرک کی. اس کے اوپر دیکھیے واہ واہ یہاں بھی ہوئی, جہاں پڑھیے وہاں واہ واہ ہوتی ہے. مگر میں دوسرے ٹائپ کا آدمی ہوں, میں کہتا ہوں کیوں نہیں سجدہ کیا, انہیں کرنا چاہیے تھا. کہا رہے توبہ کیجئے آپ, ارے آپ علی والے بھی اپنے کو کہتے ہو ایسی گمراہی کی بات کرتے ہیں. نہیں, غور طلب بات یہ ہے کہ یہ تو ہم زندگی کے تجربے سے دیکھتے ہیں کہ جس گھرانے میں ماں باپ اور گھر والے نماز پڑھتے ہیں اس گھر میں بچہ سجدہ ضرور کرتا ہے. یہ اور بات ہے کہ جوان ہو کے بے نمازی ہو جائے, لیکن بچپنے میں سجدہ کرتا ہے. یہ ہر گھر کی مثال ہے, اس کے اندر جتنے گھروں میں نماز ہوتی ہے, اور ماشاءاللہ یہاں سب نمازی بیٹھے ہیں, مسجد مجلس ہو رہی ہے, بچہ سجدہ ضرور کرتا ہے. اچھا دیکھیے سجدہ ہی کرتا ہے اور عمل نہیں کرتا, یعنی رکوع کرتے آپ اس کو نہیں دیکھیے گا حالانکہ ہم رکوع بھی کرتے ہیں, قیام کے عالم میں آپ اسے نہ دیکھیے گا حالانکہ ہم قیام بھی کرتے ہیں. وہ آیا گھوم پھر کے اس نے سر ٹیکا, وہ سجدہ کرتا ہے. اچھا جن گھروں میں اللہ سے ناچاکی ہو گئی ہے کسی معاملے پر اور صاحب سلامت بند ہے, نہ ماں نماز پڑھتی ہے, نہ باپ نماز پڑھتا ہے, نہ پھوپھی نہ چچا, کوئی نہیں, بالکل ٹینس ہے معاملہ. اس گھر کا بچہ جوان ہو کے چاہے نماز شب کبھی پابند ہو جائے مگر بچپن میں کبھی سجدہ نہیں کرے گا, اس لیے کہ بچپن میں وہ دیکھتے ہی نہیں کسی کو سجدہ کرتے, تو کیا کرے گا سجدہ. سوال یہ لوگ کہتے ہیں بچپن میں علی نے کبھی بت کو سجدہ نہیں کیا, ہم کہتے ہیں کیوں نہیں کیا, یا تو گھر میں چلن نہیں تھا. بھئی ایک بات ہے, یا تو گھر میں چلن نہیں تھا, نہ ابو طالب کو دیکھا, نہ فاطمہ بنت اسد کو دیکھا, نہ عقیل کو دیکھا, نہ طالب کو دیکھا, نہ جعفر کو دیکھا, تو کیا سجدہ کرتے. اور یا
کیا علی بچپن میں بھی یہ جانتے تھے کہ لائق سجدہ کون ہے؟ اگر پہلی بات مانیے تو ابو طالب کو مومن مانیے، دوسری مانیے تو علی کو امام مانیے، صلوات بھیج دیں محمد. دیکھیے ساری تاریخ سے مثالیں ہیں یا زندگی کے تجربے سے مثالیں ہیں جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی. اس کے علاوہ نہ کہیں پہ عقیدت ہے نہ کہیں پہ کوئی چیز ہے. آج یہ مجمع انہی علی کا سوگوار ہے، انہی کے ماتم میں ہم بیٹھے ہیں. آج 19ویں رمضان مبارک ہے اور آج ہی کا سویرا تھا جب سر علی پر ضربت کا وار لگا. ظالم نے سر اقدس پر زہرالود تلوار لگائی، بیٹے موجود تھے، بھتیجے موجود تھے، گلیم جسے کمل کہتے ہیں، فارسی میں گلیم کہتے ہیں، مولا علی کو لٹایا، وہ ہاتھوں پہ لیے ہوئے، بڑا گھر موجود تھا، بے شک بہت بڑا ظلم ہوا مگر علی اس بیار میں اکیلے نہ تھے، تنہائی تو کسی اور ہی کے لیے لکھی تھی. ہاتھوں پہ لیے ہوئے بیٹے اور بھتیجے اور خاندان والے بیت الشرف کی طرف چلے اور روتے ہوئے نمازی اور چاہنے والے ساتھ. امام حسن علیہ السلام ساتھ تھے. جب گھر کے قریب پہنچے تو بلایا، کیا بیٹا اب ان لوگوں سے کہو اپنے گھر واپس جائیں، اس لیے کہ تمہاری بہنیں تڑپ رہی ہوں گی، میں نہیں چاہتا ان کی بے قراری کی آوازیں ان تک پہنچیں. میں کہوں گا یا علی بہنیں تڑپ ضرور رہی ہوں گی مگر گھر سے باہر نہیں نکلیں گی، ذرا کوفے میں آ کے دیکھیے آپ کا پورا کنبہ رسیوں میں جکڑا ہوا بازاروں میں تشہیر ہو رہا ہے. گھر پلائے اور جراح کو طلب کیا گیا. جراح نے زخم سر دیکھ کے امام حسن سے الگ عرض کر دیا کہ مولا اب آپ کے بابا بچنے والے نہیں، اس لیے کہ ایک تو زخم بہت گہرا ہے اور اگر زخم مندمل بھی ہو جائے تو یہ بچیں گے اس لیے نہیں کہ جس ظالم نے تلوار لگائی تھی اس کو زہر میں بجھایا ہے اور زخم کے اوپر زہر کے آثار نمایاں ہو گئے ہیں. زخم سر پر آثار زہر نمایاں ہو چکے ہیں، لہذا اگر زخم سے بچ بھی جائیں تو زہر جو ہے وہ اپنا کام کر دے گا اور ان کی زندگی اب نہ بچے گی. سارا دن وصیتوں میں گزرا، شام کا وقت آیا اور شام کے وقت امام حسن نے ایک جام شیر اپنے باپ کی خدمت میں پیش کی. دنیا میں کاش انسانیت علی کو غور سے دیکھے تعصب کے پردے ہٹا کے تو سمجھ میں آئے گا کہ علی کون تھے. انسانیت کا جو تاج ہے اس کے جگمگاتے ہیرے کا نام علی ہے. جامع شیر پیش کیا بیٹے نے، بیٹے کو دیکھا کہا اور بیٹا ابن ملجم کے واسطے بھی کچھ انتظام کیا؟ اور قبل اس کے کہ امام حسن کو جواب دیں فوراً ارشاد فرمایا کہ بیٹا تجھے میرے حق کی قسم ایسا ہی ایک جام میرے قاتل کے واسطے بھی لے جا. میں کہوں گا ایک قاتل کو جام شیر پلانے والے علی، تاریخ عالم تاریخ انسانیت آنکھیں کھول کے دیکھے کہ علی کیا تھے. دشمنوں کو دودھ
پلا پلا کے پالنے والے, آستین کے سانپوں کو دودھ پلانے والے. کہا بیٹا تجھے میرے حق کی قسم, ایسا ہی ایک جام ابن ملجم کے واسطے بھی لے جا, شاید تاریخ انسانیت میں یہ پہلی اور آخری آواز ہے کہ جو کوئی اپنے قاتل کے لیے اس طرح سفارش کر رہا ہے. لیکن دنیا نے اس کا جواب آپ جانتے ہیں کیوں کر دیا؟ جب اسی علی کا بیٹا اپنے 6 مہینے کے دودھ پیتے بچے کے لیے پانی مانگ رہا ہے. اسی علی کا پوتا, اس کا بھی نام دادا کے نام پر علی ہے, وہ شیرخوار ہے, اس کی غذا ہی دودھ ہے, وہ 6 مہینے کا ہے, مگر دودھ تو دودھ, اس کو 3 دن سے پانی میں اثر نہیں آیا ہے, اب پیاس سے دم توڑ رہا ہے. اس کا باپ اس کو لاتا ہے, کہتا ہے کہ اس کو تھوڑا سا پانی پلا دو. عزیزان گرامی, کیا اب بھی سمجھ میں نہ آئے گا دنیا کی تو کب سمجھ میں آئے گا؟ اور اب بھی انسان فیصلہ نہ کرے گا تو اب کون سی نئی تاریخ آئے گی فیصلہ کرنے کے لیے کہ 2 اسلام ہیں دنیا میں. ایک وہ اسلام ہے جو قاتل کو جامع شیر بھیجتا ہے, اور دوسرا وہ ہے جو 6 مہینے کے پیاسے بچوں کو پانی کے سوال کے جواب میں تیر مارتا ہے. قاتل کو جامع شیر دینے والا اسلام علی کا اسلام ہے, اور 6 مہینے کے بچے کو پانی کے جواب میں تیر مار دینے والا اسلام دشمنان علی کا اسلام ہے. انسان کو اختیار ہے, جس اسلام کو پسند کرے اس اسلام کو اپنی آخرت کے واسطے قبول کر لے, چاہے قاتل کے ساتھ سلوک کرنے والے اسلام کو, اور چاہے 6 مہینے کے بچے کے گلے پر تیر مارنے والے اسلام. علی نے اپنے قاتل کے واسطے جامع شیر بھیجا, اور آج کی رات علی کی زندگی کی آخری رات ہے, اس لیے کہ کل کی رات جب آئی تو مولا علی کا دنیا سے سفر ہو گیا. آئیے ہم تعزیت دیں, یا رسول اللہ تعزیت لیجئے, اے جناب سیدہ تعزیت لیجئے, اے امام حسن حسین تعزیت لیجئے, اے شہزادی زینب و ام کلثوم تعزیت لیجئے, اور اے ہمارے آقا و مولا عباس, ان غلاموں کی تعزیت لیجئے آپ کے بابا کو ظالم. Thank you.